یہ ہماری جماعت کی ایک عظیم شخصیت شیخ حمید قیادی رحمۃ اللہ جو آپ کے سامنے اپنی قیمتی باتیں رد کر رہے تھے اور الحمدللہ انہوں نے ایک خاص بات کی طرف اشارہ کیا کہ چونکہ جو مسابقات ہوتے ہیں بچے بڑی تیزی سے ماؤں کو پرانی آیات کو یا دیگر چیزوں کو یاد کر لیتے ہیں لیکن چونکہ اس کا پھر استمرار نہیں ہوتا ہے اس لیے وہ چیزیں کھول جاتے ہیں تو گارجین کو چاہیے سرپرست کو چاہیے کہ جیسے کچھ دعائیں بچوں نے یاد کی ہیں کچھ صورتیں یاد کی ہیں تو وقتاً فوقتاً اس کو سنتے رہیں گھر میں داخل ہونے کی دعا گھر سے نکلنے کی دعا قضاء حاجت میں جانے کی دعا آداب مجلس کی دعا یہ دعائیں جو بچوں نے یاد کیے ہیں تو جب انسان گھر سے وہ بچہ نکل رہا ہو تو ماں کو چاہیے کہ اگر بیٹے کو بچ کو دعا تو آپ نے یاد کی تھی گھر سے نکلنے کی اس کو پڑھ لو کھانا کھانے سے پہلے جو دعا یاد کی ہے کھانے کی بات کی جو دعا یاد کی ہے جب وہ ماں یا باپ بیٹے کے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھے تو یاد دلائے کہ بیٹے جو کہ مقابلے میں آپ نے کھانے سے پہلے دعا یاد کی تھی یا کھانے سے فارغ ہونے کے بعد جو دعا یاد کی تھی اس کو پڑھ لو سونے اور سونے سے پہلے جب دعائیں پڑھی جاتی جب بچہ سونے لگے تو ماں کو چاہیے کہ یاد دلا دے باپ کو چاہیے کہ ان دعاؤں کو یاد دلا دے تو اس طریقے سے ان دعاؤں کے یاد کرنے میں استمرار ہوگا اور اس طریقے سے بچہ جب بڑا ہوگا تو وہ دعائیں یاد رہیں گی روزمرہ کا اس کا یہ معمول بن جائے گا کہ جو بھی دعائیں یاد بچپن میں کی ہیں اس کے پڑھنے کا عادی ہو جائے گا اور ظاہر سی بات ہے یہ چیزیں ان ماں باپ کے لیے صدقے جاریہ ہوں گی اللہ تعالیٰ شیخ محترم کو جزائے خیر عطا فرمائے اب اس کے بعد چونکہ دارالخیر فاؤنڈیشن جس کی چند سرگرمیاں ہیں تو میں مختصر طور پر دارالخیر فاؤنڈیشن کا ایک تعارف 2 سے 5 منٹ کے اندر میں پیش کر کے پھر انعامات کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہوگا دارالخیر فاؤنڈیشن کا شاہ عمرہ جس کی تاسیس اور اس کی بنیاد 2014 میں عمل میں آئی اور اس کی جو کلیر ہیں جو سرگرمیاں ہیں جو نشانات ہیں وہ 2 طرح کے ہیں ایک تو سرگرمی جس کا تعلق دعوتی امور سے ہے اور دوسری سرگرمیاں جس کا تعلق دفاعی امور سے ہے دعوتی امور کی سرگرمیوں میں سے ایک سرگرمی انعامی مسابقے انعامی مقابلے کا انعقاد جو تقریباً سالانہ منعقد کیا جاتا ہے اور یہ اسلامک دعوت خیر فاؤنڈیشن